تمغہ امتیاز حکومت پاکستان جناب ڈاکٹر ظہور احمد اوان صاحب سے التماس کرنا ہوں کہ وہ آ کے ابتدائی گلا تواڈے سامنے پیش فرماؤں. ڈاکٹر ظہور احمد اوان صاحب. محترم ڈاکٹر ظہور احمد اوان صاحب تواڈے سے مخاطب ہے. ہوں باقاعدہ مقالیاں دا آغاز کرنے ہاں. پہلا مقالہ ساڈے ڈاکٹر انوار فادر چشتی صاحب پیش کر سن. انہوں نے مقالے دا عنوان ہے ہنکو تے ہنکوانا دا مستقبل. ڈاکٹر چشتی صاحب ایگریکلچر یونیورسٹی پشاور پروفیسر ہیں تے انہوں نے امریکہ سے پی ایچ ڈی کی ہے تے انہوں نے تحقیقی مقالہ مختلف سورسز تے ذرائع سے انہوں نے مرتب کیا ہے تواڈے سامنے پیش کر سن. امید ہے کہ تسی اس سے مستفید ہو سو. شکریہ.